کہ ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے بعد قرار کسی نبی نے دی ہے یا نہیں؟ ایک. دوسرا, یہ جو ہم جماعت کراتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, آیا ابراہیم علیہ السلام کے بعد کسی امت میں یہ جماعت کی نماز تھی یا نہیں؟ یہ سوال سن گئے آپ جو حضرت راؤ صاحب دامن برکات ہم نے کیا. اب اس کا جواب سنیں. بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو اعلان کہی تھی وہ اجن فناس بالحج, وہ اعلان حج کی تھی, وہ اعلان نماز کی نہیں تھی, کس کی تھی؟ حج کی تھی. آپ نے یہ کہا یا ایھا الناس قد بنیت بیت اللہ, لوگوں خدا کا گھر بن چکا ہے, سارے کے سارے میں حج کے نبی دور دور سے حج کرنے کے لیے. یہ آپ کی اعلان تھی, کس کی؟ ابراہیم علیہ السلام کی. اب رہا مسئلہ جماعت کا, یہ مسئلہ یاد رکھنا, یہ جماعت اس امت کا خاصہ ہے, کسی نے 313 امتوں میں ماں سوا ہمارے کسی امت میں نماز با جماعت نہیں کی. وہ لوگ ایسے ہو جاتے جس سے آپ ہم بار کریں, ایسے وہ سارے بیٹھ جاتے, پیغمبر بار سنا دیتا, کہا دیتا, مشہور ہو جاتے. یہ بات ہوتی, اس سے ان کی نماز میں رکوع بھی نہیں تھا. یہ اللہ نے ہمیں نعمت عطا فرمائی ہے جماعت کی, تو اس واسطے ہماری عمریں چھوٹی رکھنی, 60, 70, 80 سال, زیادہ زیادہ اب تو بڑی مشکل ہے. اس زمانے میں وہ دور جو گزرا کہ 200 سال کے بعد بندہ بالغ ہوتا تھا, جو 200 سال کے بعد بالغ ہوتا تھا قوم عاد اور امالکا کا, بتاؤ وہ کہاں, اس کی عمر تھی, اتنی عمریں بھی تھیں. تو اللہ نے کیونکہ اس امت کو عمر چھوڑی دی ہے, جماعت بھی دے دی, رمضان بھی دے دیا, حج بھی دے دیا. حج کی عمر سارا پر کوئی نہیں ہے, حج کی عمر سارا پر کوئی نہیں, حج ہمارے لیے, حج بھی ہمیں دے دی, انجباس بھی ہمیں دے دی, تلاوت بھی ہمیں دے دی, ساری نعمت میں عطا فرمائی. یہ بات تھی. البتہ اسی بات تھی, ہم قرآن کی تلاوت کرتے, یہودیوں کا پتہ یہودی کیوں کہتے ہیں؟ یہودی عربی کے لفظ ہے یہودو, اس کا معنی جھومنا, ایسے ایسے جس سے ہم قرآن پر جو جھومتے ہیں نا, ہم کو آپ طالب علم کو جا کر دے کہ آپ خود پر ہی خود جھومنے لگ جائیں, ذرا لینے بیٹھے آپ خود پر خود پر جھومنے لگ جائیں. یہ ہماری فطرت ہے کہ فرشتے جب ہم پڑھتے ہیں فرشتے پڑھ نہیں سکتے, ہمارے منہ میں اپنا منہ ڈال دیتے ہیں, اس سے لذت لے کر فرشتے یوں جھومتے ہیں. اب ہمارا روح ان کو دیکھ کر ہم روحانی طریقہ پر بغیر ارادے کے سارے جھومنے لگ جاتے ہیں, سمجھا؟ بغیر ارادے کے سارے جھومنے لگ, جب بھی قرآن پڑھے تو جھومنے لگ جائے. یہود بھی اس طریقہ سے جب تورات کو پڑھتے تھے تو تورات کے الفاظ میں جو خدا کی نعمت تھی اور اصل تورات تھی وہ ایسے جھومتے تھے, وہ جھومنے والے مشہور ہو گئے. جھومنے والے مشہور کے جو بھی کہا جاتا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ اللہ آپ کو مجھے دین کی سمجھ عطا فرمائے. اب آپ کے جوابوں کا جواب آ گیا مختصر. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتضع وجري وتصلح أمري وتطهر قلبي وتحسن فرجي وتنور لي في قبري وتغفر لي ذنبي وأسألك الدرجات العلى من الجنة آمين. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن دار السوء ومن دار السوء في دار المقامة. اللهم اغفر لي كله ودقه وجله وأوله وآخره وسره وعلانية. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.